حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين. الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي الصالحين ويضع المستكبرين ويرفع المستضعفين ويهلك ملوكا ويستخلف آخرين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين رحمة للعالمين شفع المذنبين سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين ذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. لسيما بقية الله الأعظم في الأراضين روح وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين، بسم الله الرحمن الرحيم: يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. درود بجي محمد وعلى محمد. ایدن گرامی، اشرع مجالس میں ہماری گفتگو ایک اور نئے مرحلے میں داخل ہو رہی ہے، اور سورہ صف کی آٹھویں اور نویں آیت کے ذیل میں ہمارا موضوع حقیقی اور تخریبی انتظار ہے. اور انتظار کے حقیقی معنی و مفہوم کو سمجھنے کے لیے مسلسل ہم آپ کی خدمت میں آیات و روایات کو پیش کر رہے ہیں. اور کل ہماری گفتگو یہاں تک پہنچی تھی کہ دو روایات ایسی ہیں غیبت کبریٰ کے حوالے سے کہ جس میں آئمہ نے ہماری رہنمائی اور ہدایت کے لیے کچھ ارشادات کی جانب ہماری توجہ کو مبذول کرایا ہے. جو آیت سرنامہ کلہ میں میری پیش کی کہ جس میں ارشاد رب العزت ہے کہ خداوند عالم نے اپنے نبی کو ہدایت اور دین حق کے ساتھ بھیجا، لیظہرہ علی الدین کلہ، تاکہ وہ اس دین کو تمام ادیان عالم پر غلبہ دے. یہاں پر ادیان عالم سے مراد یعنی وہ تمام آسمانی اور سماوی دین جو اس وقت تحریف شدہ شکل میں موجود ہیں، جن کی میعاد، جن کی تاریخ مصرف گزر چکی ہے. اب عیسائیت قابل عمل نہیں رہی، یہودیت کی جو تعلیمات تھیں یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی، وہ قابل عمل نہیں رہی، ان کی ڈیٹ گزر چکی. اب جدید ترین شریعت جو تا قیام قیامت کے لیے آئی ہے وہ موجود ہے. توجہ رکھیے گا، ہم بات کر رہے ہیں حقیقی اور تقریبی انتظار پر، اور اس کے لیے ہم نے کہا کہ اسرار غیبت کو سمجھنا ضروری ہے. اور اس میں ہم نے چار نکات آپ کی سماعت کی نظر کی، ان چار نکات کی وجہ سے یہ غیبت وجود میں آئی تاکہ انسانوں کو تیار کیا جا سکے. افاوہ تدریجی ہم تین چیزیں پیش کی تھیں، وہ تین نکات آپ کے ذہنوں میں ہوں گے کہ انسانوں کو گریجولی تیار کیا جائے. خود شریعت جو نافذ ہوئی ہے وہ بھی ایک دم نہیں آئی ہے، گریجولی بتدریج ایک ایک کر کے احکامات آئے ہیں تاکہ انسان اس کو قبول کر سکے. اب خدا کہہ رہا ہے کہ هو الذی ارسل رسوله بالهدى، اللہ ہے کہ جس نے اپنے نبی کو دین حق اور ہدایت کے ساتھ بھیجا تاکہ ادیان عالم پہ غلبہ دے. جتنے بھی ادیان ہیں، خواہ وہ سماوی ادیان ہوں جن کی تاریخ مصرف گزر چکی ہے، یا لوگوں کے بنائے ہوئے ازمس ہوں، کیپٹلزم، سوشلزم، کمیونزم، اور نہ جانے کیا کون کون سے ازم، فیمنزم، اور بہت سارے ایجنٹس جو ہیں وہ سر اٹھائیں گے اور اٹھا چکے ہیں، دم توڑ چکے ہیں، یہ سب ان سب پر کیا کرے گا؟ غلبہ حاصل کر لے گا اسلام. لہذا اس غلبہ پانے تک کے عرصے کے لیے، کب غلبہ پائے گا؟ کہ جب
امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائیں گے. لیکن وہ افاظ تدریجی ذہن میں رہے, اور وہ مثال جو میں نے بچوں کی کرکٹ کی دی تھی کہ بل توڑ دیا پھر دوبارہ آ کے لگا دیا پھر بلب توڑ دیا, 11 بلب توڑ دیے تم نے, اب الیکٹرک والے بلب نہیں لگائیں. کہاں جب تک تمہیں خود قدر نہ ہو, روشنی کی اندھیروں سے تنگ نہ آ جاؤ, اندھیروں سے نکلنے کی خود جد و جہد نہ کرو, ہم بھی آگے تمہیں روشنی فراہم نہیں کریں گے. یعنی یہ پنش کے لیے ہے, یہ تھوڑی سزا کے لیے ہے, تنبیہ کے لیے ہے کہ دیکھو تیار ہو. حقیقی منتظر وہ ہے. صحیح ہے کہ ہم واسطہ نہیں بنے, ہم ذریعہ نہیں بنے, ہم سبب نہیں بنے غیبت کا. غیبت کب شروع ہوئی ہے؟ 260 کے بعد مثلا. ہم 1437 میں ہیں, ہم سبب نہیں بنے تو پھر ہم کیوں خمیازہ بھگتے ہیں؟ نہیں, ایک سبب کسی نہ کسی واسطے سے ہم بھی بن جاتے ہیں غیبت کے طولانی ہونے کا. کیا کہتے ہیں لوگ کہ جناب امام آئیں گے, کب آئیں گے؟ جب برائیاں اپنے عروج پر ہوں گی, جب فساد گمراہی عریانی فحاشی اپنے عروج پر ہوگا اس وقت امام آئیں گے. یملا الارض قسطا و عدلا کما ملئت ظلما و جورا, جب ظلم و ستم سے بھر جائے گی زمین, جب جو ہے یملا, یملا بھر دے گا وہ آ کے زمین کو عدل انصاف سے. کما ملئت, ملئت ملا یملو مملو جس کو کہتے ہیں, یعنی بھر جائے گی زمین, پر ہو جائے گی, پیمانہ لبریز ہو کے چھلکنے لگے گا. یہ منا میں جو حادثہ ہوا یہ ظلم و ستم ہے, پیمانہ چھلک رہا ہے. پاکستان میں جو قتل عام ہو رہا ہے یہ ظلم و ستم ہے, چھلک رہا ہے پیمانہ. یمن میں جو مسلمانوں کا قتل عام کیا جا رہا ہے, جو کر رہے ہیں, پیمانہ چھلک رہا ہے. برما میں چھلک رہا ہے, فلسطین کا پیمانہ چھلک رہا ہے, بحرین کا پیمانہ چھلک رہا ہے, یہ پیمانے چھلک رہے ہیں. تو لوگ کہتے ہیں آؤ مل کے گناہ کریں, یہ آئیڈیالوجی ہے لوگوں کی, یہ فکر ہے لوگوں کی, یہ ڈالی گئی ہے تخریبی انتظار کے لیے کہ مل کے گناہ کرو, امام کی محبت میں گناہ کرو. جتنے گناہ کرو گے, جتنا فساد پر برپا کرو گے, جتنی فحاشی عریانی ہوگی, اتنا ہی امام جلدی آئے گا. اب آپ دیکھیں کہ کتنا انحراف ہے. اور اب کسی نے کہا کہ توبہ کیسے ہوگی, کہا کہ توبہ تو بہت ہی آسان ہے, تمہارے تیسرے امام نے تمہارے گناہ بخشوانے کے لیے تو توبہ شہادت دی ہے, جتنے بھی گناہ کر کے آؤ فرش ادا پہ آ کے آنسو بہا لینا, بالکل زیرو میٹر ہو جاؤ گے. یعنی وہ حسین اور حسینیت جو مہدویت کے لیے ایک سبب اتصال تھی کہ اس حسینیت اور عزاداری کے ذریعے سے امام کی فوج کو تیار کیا جائے, اس کو بالکل تخریبی کر دیا اس نظر و فکر کو کہ امام کے لیے گناہ کرو, جتنے گناہ کرنا چاہو کرو تاکہ امام جلدی آئے, قربتن للہ کرو. جیسا کہ لوگ کربلا میں نواس رسول کو قتل کرنے قربتن للہ آئے تھے, چل چلاؤ بھیڑ چال کے ذریعے سے نہیں آئے تھے, ٹکٹ فری میں نہیں بٹ رہے تھے سینما کے کہ جناب آ جائیے, انسان پہنچتا تو پھر پتہ چلتا ہے. نہیں, جانتے بوجھتے کچھ لوگ تھے کہ جن کو علم نہیں تھا. وہ امام حسین کی شخصیت بہت اعلیٰ, اظہر اجل اشرف, اتنی واضح تھی کہ لوگ سمجھتے تھے. ابھی جب میں حسین سے میں آ رہا ہوں وہاں پر بھی یہ کہہ رہا تھا کہ امام حسین اہل بیت تمام مسلمانوں کی, شیعہ سنی کے نہیں ہیں, ان کی محبت تمام مسلمانوں کی میراث ہے, ذریعہ نجات ہے. لہذا امام حسین واضح تھے سب کے لیے, کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں تھی. ایسا ہی ہے جیسے کوئی اس زمانے میں خدا نخواستہ خاک مدانہ کہ خانہ کعبہ کو ڈھا دے, جیسے کہ ان بدبخت سعودیوں نے کہا ہے, ان کا پلان ہے, انہوں نے کہا ہے کہ ہم کعبے کو بھی ڈھا دیں گے, داعش نے بھی کہا ہے, اور انہوں نے کہا ہے کہ اگر رسول اللہ کا روزہ گرانے کی نوبت آئی تو اس کو بھی گرا دیں گے, کیونکہ ان کا تو ناجائز ہے, ان کا تو شرن جائز نہیں ہے. وہابیوں کے, اہل سنت کے نہیں, وہابیوں کی بات کر رہا ہوں. چنانچہ اس بلا کا انحراف اور تخریب تعمیر کے مقابلے میں کہ امام کے لیے گناہ کرو اور مجلس پہ آ کر آنسو بہاؤ اور مسئلہ ختم ہو جائے گا. یہاں پہ ایک نقطہ دینے چاہ رہا ہوں گفتگو روک کر, جو میں مختلف اشروں میں جہاں جہاں خطاب کر رہا ہوں وہاں میں نے نقطہ دیا ہے, اور قبلاً میں نے اس کا تذکرہ کیا تھا, آج اس میں قدر گفتگو کرنا چاہتا ہوں اور پھر وہ دونوں روایتیں آپ کی خدمت میں عرض کروں گا.
یہ واقعہ یہ جو کچھ میں ابھی آپ کے سامنے پیش کرنا چاہ رہا ہوں یہ اس لیے تھا کہ ہم حسینیت کو سمجھیں، امام زمانہ کے انتظار کو سمجھیں، انالائز کریں، ہاضم کر سکیں ہم. ایسا نہیں ہو کہ صرف امام آئیں گے ہو جائے گا ٹھیک ہے چل جائے گا، ایسا نہیں ہے. یہ جو روایت پیش کی جاتی ہے، من بکا و ابکا و تبا کا وجبت لہ الجنہ، جو روئے اور رولائے اور روئے جیسی شکل بنائے اس پہ جنت واجب ہے. آپ ایک طرف کہتے ہیں یہ عقلی دین ہے، منطقی دین ہے، عقل سے سازگار ہے، اور ایک طرف آپ کہتے ہیں رونے کی شکل بناؤ. توجہ ہے، رونے کی شکل بناؤ گے جنت واجب ہو جائے گی، فرض ہو جائے گی. کیا مطلب ہے اس کا؟ یہ عقلی دین ہے. تھوڑی دیر عقیدت سے ہٹ کے سوچئے، عقلی لحاظ سے انالائز کیجئے اس روایت کا. من بکا روئے، ورولائے اب کا، و تباکا تباکا یعنی رونے کی حالت کو تعلیم کرے، وجبت لہ الجنہ. یہ بالکل مثال ایسا ہی ہے جیسے ایک بچہ امتحان میں کامیاب ہو اور دوسرا بچہ امتحان میں ناکام ہو جائے، فیل ہو جائے. اس سے کہا جائے جاؤ استاد کے پاس اور استاد کے سامنے رونے کی شکل بناؤ، استاد تمہیں پاس کر دے گا، اے ون گریڈ دے دے گا. اور یہ بچہ جائے اور رونے کی شکل بنائے، میں استاد ہوں، ممتحن ہوں، میں کہوں اس بچے کی ماں اس کو ڈانٹے گی، اس کو پاس کر دیتا ہوں، اے ون گریڈ دے دیتا ہوں، اور میں نے دیکھ کے اس کو پاس کر دی، جاؤ بیٹا اگلی کلاس میں، پی ایچ ڈی کی ڈگری تمہیں مل گئی، ٹاپ کلاس. اب جس نے پڑھا ہے وہ تو کہے گا سر یہ تو آپ نے ظلم کیا ہے، عدالت نہیں کی، میں تو سارا سال پڑھا ہوں، محنت کی ہیں، یہ تو کھیلتا رہا ہے، فیس بک پہ بیٹھا رہا، فلاں کرتا رہا، وقت ضائع کرتا رہا، کیفیٹیریا میں بیٹھا رہتا تھا سارا سارا وقت، یونیورسٹی میں، کلاس روم میں تو آیا ہی نہیں، آپ نے کیسے پاس کر دیا؟ میں کہوں نہیں، اس نے چونکہ رونے کی شکل بنائی تھی میں نے اس کو پاس کر دیا. آپ کہیں یہ تو کوئی انصاف کی بات نہیں ہوئی. ایک طرف شریعت قانون پاسداری کی بات کر رہا ہے کہ یہ مدلل المتقین متقی جائیں گے، انما تقبل اللہ من المتقین، اللہ تقوی والوں سے عمل قبول کرتا ہے، کسی بغیر تقوی کے عمل قبول ہی نہیں ہوتا. انما یعنی صرف، انما یرید اللہ، اللہ کا ارادہ بس یہ، انما ولیکم اللہ، تمہارے ولی فقط و فقط صرف و صرف اللہ، اس کا رسول و صاحبہ ایمان ہے. انما یعنی فقط و فقط صرف و صرف اللہ اہل تقوی سے عمل قبول کرتا ہے. تو اس نے تو آگے رونے کی شکل بنائی، تو آپ کہہ رہے ہیں جنت واجب ہو جائے گی، یہ تو انصاف نہیں ہوا ہے خدا. اب عقلی دین آپ کہہ رہے ہیں، دوسری طرف آپ جو ہیں وہ یہ باتیں کہہ رہے ہیں، بالکل بچوں والی مثال کہ جناب رونے کی شکل بناؤ گے استاد پاس کر دے گا. وجہ کیا ہے اس کی؟ کیوں کہا کہ رونے کی شکل بناؤ؟ میں نے ایک بحث آپ کی سماعت کی نظر کی تھی کہ ماہ محرم کا ہمارے درمیان آنا کچھ اور ہے، ہمارا ماہ محرم میں داخل ہونا کچھ اور ہے. توجہ رکھیے گا، ماہ خدا کا ہمارے درمیان آنا کچھ اور ہے، ہمارا ماہ خدا میں داخل ہونا کچھ اور ہے، جس کو تکوین و تشریح کے نام سے میں نے یاد کیا تھا. مثال ایسے ہی ہے، کیا آپ اس بات کی ضمانت دے سکتے ہیں ایک بچہ جو کمرہ امتحان میں بیٹھا ہے، آیا ہے، داخل ہوا ہے، کیا اس بات کی ضمانت دے سکتے ہیں کہ یہ یہاں سے کامیاب ہو کے نکلے گا؟ نہیں، کوئی بھی انسان یہ ضمانت نہیں دے سکتا کہ یہ بچہ جو کمرہ امتحان میں آیا ہے یہ کامیاب ہو کے نکلے گا. کوئی ضمانت دے سکتا ہے؟ نہیں. کیا انسان یہ ضمانت دے سکتا ہے جو نماز میں پڑھ رہا ہوں، جو عزاداری کر رہا ہوں، وہ قبول بھی ہوگی؟ ضمانت دے سکتا ہے کوئی؟ نہیں. مگر یہ کہ اس کی خاص علامات ہیں. تو جس طرح بچے کا کمرہ امتحان میں داخل ہونا اس بات کی علامت نہیں کہ بچہ کامیاب ہو کے نکلے گا، اسی طرح ماہ محرم کا ہمارے درمیان آنا اس بات کی علامت نہیں کہ ہم بھی محرم میں داخل ہو گئے ہیں. توجہ رکھیے گا عزیزان گرامی، ہم بھی حسینی بن گئے ہیں. حسینی بننا کچھ اور ہے، حسینی ماہ کا ہمارے درمیان آنا کچھ اور ہے. درود بھیجے محمد و آل محمد پر. اگر یہ فارمولا سمجھ میں آ گیا کہ کمرے امتحان میں داخل ہونا
امتحان میں کامیابی کی ضمانت نہیں ہے ماہ محرم کا ہمارے درمیان آ جانا، کالے کپڑے پہن لینا ہمارے حسینی ہونے کی دلیل نہیں ہے۔ یہ جو امام نے فرمایا من بکا و ابکا و تباکا و جبتہ الجنہ، یہ بالکل سسٹمیٹک حدیث ہے، عقلی معیاروں کے مطابق حدیث ہے۔ جس طرح قرآن کی آیات عقلی ہیں، کوئی رد نہیں کر سکتا، اسی طرح امام کا یہ قول رد نہیں کیا جا سکتا، اتنا ہی عقلی ہے، اتنا ہی وزنی ہے، اتنا ہی ثقیل ہے، اتنا ہی قیمتی ہے جتنے دوسرے اقوال ہیں۔ کیوں، وجہ کیا ہے عزیز نے کریم؟ توجہ فرمائی کا، میں اپنے بزرگوں سے، اپنے جوانوں سے گزارش کروں اس ظریف نقطے پہ، کہ جو تم امام حسین پہ رو گے، وہی والی مثال ذہن میں رکھیے گا کہ محرم کا ہمارے درمیان آنا کچھ اور، اور ہمارا محرم کی فضا کو اپنے پر تاری کر لینا۔ محرم سے ایک دن پہلے کالے کپڑے جھوٹے کر لیتے ہیں، گلے میں ڈال لیتے ہیں، جھوٹا ہو جائے گا۔ یہ کون سی اصطلاح، یہ کون سا صیغہ ہے جھوٹا کر لینا؟ شاپنگیں ہوتی ہیں، خریداری ہوتی ہے، بازار میں کیا کہتے ہیں، شیعوں کی کالی عید آ گئی، یہ اذا نہیں ہے، یہ پرنٹ وہ پرنٹ، یہ اعلان وہ اعلان، جناب یہ اسٹائل چلے گا وہ اسٹائل چلے جائے گا، یہ سب کیا ہے؟ یہ اذا نہیں ہے عزیزان کرام۔ اگر آپ کو کالے کپڑے پہنے ہیں تو پہلے بنائیں، استعمال کریں، تاکہ ایسا نہ ہو کہ گلے میں ڈال کے جھوٹا ہو گیا۔ یہ جھوٹا ہو گیا کیا مطلب؟ یہ امام حسین کو دھوکہ دینا ہے، یہ اذا نہیں ہے، یہ اذا نہیں ہے، یہ سوگ نہیں ہے۔ تو یہ ذہن میں رکھیے گا، امام حسین پہ گریا کرو۔ کیوں؟ امام حسین کو قتل کیا گیا، شہید کیا گیا، بھوکا پیاسا قتل کیا گیا، ان کو ان کے ساتھ بول گئے، کیوں؟ پھر سوال ہوگا کیوں بھائی؟ کوئی وجہ ہوگی، عقل مند آدمی پوچھتا ہے کیوں قتل کیا گیا؟ بھائی تم رو رہے ہو، تم گریا کر رہے ہو، سر و سینہ پیٹ رہے ہو، تو مجھے بتاؤ کیوں قتل کیا امام حسین کو؟ اب ہم کہیں گے کیوں، دین کو بچانے کے لیے قتل کیا، شریعت کو بچانے کے لیے قتل کیا، نماز کے لیے قتل کیا، اشہد انک، یہ میں نہیں کہہ رہا، امام چھٹے امام کہہ رہے ہیں، اشہد انک قد اقمت الصلاۃ، حسین آپ نے قربانی دے کر نماز قائم کی، واتیت الزکاۃ، امام حسین نے کربلا میں تھوڑی زکات دی ہے، امام حسین نے مکہ و مدینہ میں زکات دی ہوگی، لیکن کہہ رہے ہیں اشہد انک قد اقمت الصلاۃ واتیت الزکاۃ، آپ نے نماز قائم کی، زکات دی، وامرت بالمعروف ونہیت عن المنکر، مولا آپ نے امر بالمعروف کیا، نہیں عن المنکر کیا، اچھائیوں کو حکم دیا، برائیوں سے روکا۔ اب جب آپ پوچھیں گے، اب اس کا مطلب یہ ہے کہ امام حسین کے دو درد ہیں، توجہ رکھیے گا، بھائی کیوں گریا کر رہے ہو؟ امام حسین پہ گریا کر رہے ہیں، کیوں قتل کر دیا بھوکا پیاسا نماز ہے رسول کو، کیوں قتل کر دیا؟ دین و شریعت کو بچانے کے لیے، اللہ کے نظام کو باقی رکھنے کے لیے، تاکہ یہ ہدایت کا سلسلہ چلتا رہے۔ اچھا، یعنی امام حسین جیسی عظیم ہستی کیا اس بات کے لیے تیار ہو گئی؟ اتنا عظیم انسان، اتنا فضائل و مناقب والا انسان، اتنا جھری انسان، اتنا رتبے والا انسان، کیا اس بات پہ تیار ہو گیا کہ اپنا گلا کٹا دے؟ جی ہاں، امام حسین تیار ہو گئے، اہل بیت کو بھی تیار کر لیا۔ بس اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں سے نتیجہ لیتے ہیں، امام حسین علیہ السلام کے دو درد ہیں، ایک درد روح کا، ایک درد جسم کا، ایک درد ظاہری، ایک درد باطنی یا حقیقی، ایک درد موقتاً وقتی ٹیمپریری، ایک وقت پوری کائنات کی عمر کے برابر۔ یہ جو کہہ رہا ہوں پوری کائنات کی عمر کے برابر، یہ کوئی مبالغہ آمیز جملہ نہیں ہے، یعنی آدم سے لے کے خاتم تک، اور خاتم سے لے کر مہدی آخر الزمان علیہ السلام عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف تک، یہ جو کچھ بھی ہے اس کو بچانا ہے۔ انبیاء نے کوشش کی، رسول اللہ نے کوشش کی، امام علی نے، امام حسن نے، امام حسین نے کوشش کی، تاکہ یہ پرچم ہدایت چوتھے امام کے ذریعے سے بارہویں امام تک پہنچے، تاکہ ہدایت کا انتظام ہو سکے۔ اس لیے کہ پوری کائنات کے، انسانیت کے سفر کے برابر ہے، ایک درد ظاہری، ایک درد باطنی، ایک درد موقت یعنی وقتی، ایک درد حقیقی اور پوری کائنات کے۔ کیا مطلب؟ ایک وہ درد ہیں کہ جو عصر عاشور ختم ہو گیا شہادت امام حسین علیہ السلام سے، ختم ہو گیا، ہذا جدی رسول اللہ،
علی اکبر سے کیا کہتے ہیں، یہ جد آ گئے. علی اکبر کہتے ہیں یہ جد آ گئے، ہذا جدی رسول اللہ، یہ میرے جد آ گئے جنہوں نے مجھے ایسا جام پلایا ہے جس کے پاس کوئی پیاس نہیں. بالکل وقت شہادت حضرت علی اکبر کے جملے مقاتل، مستند مقاتل میں لکھے ہیں. شہادت کے بعد وہ تکلیف ختم ہو گئی. لقد عظمت الرضیہ وجلت عظمت المصیبہ، زیارت عاشورہ، مصیبت بہت عظیم، تکلیف بہت عظیم، کیوں؟ نواز رسول، سوار دوش رسالہ، جوان جنت کا سردار، جس کی ماں سید النساء العالمین، جس کا باپ کل ایمان، جس کا باپ قسیم النار والجنہ، جس کا بابا باب مدینہ العلم قرار پائے، اس کو اس درجے سے شہید کی. جلت عظمت المصیبہ، مصیبت بہت عظیم ہے، سروسینہ پیٹو، اپنا کالے کپڑے پہنو، عاشور کے دن غم کا ماحول بناؤ، سلام نہ کرو، تعزیت پیش کرو. اللہ اکبر، تعزیت پیش کرنے کو اگر کوئی سلام کرتے تو کوئی حرج نہیں ہے، لیکن آداب میں سے تعزیت پیش کرو، غم کا ماحول بناؤ، گریبان کو کھول دو، آستینوں کو اوپر چڑھاؤ. یہ مصیبت اتنی عظیم ہے، یہ کون سے درد کے لیے ہے؟ جو وقتی تھا، جو تا وقت شہادت تھا، اس کے لیے امام حسین نے سب کیا. لیکن امام حسین کا ایک اور درد ہے، جو روح کا درد ہے، جو حقیقی درد ہے، یعنی شریعت کو بچانے کا درد، کہ شریعت کو بچانے کے لیے علی اکبر قربان، شریعت کو بچانے کے لیے علی اصغر قربان، شریعت کو بچانے کے لیے زینب کی چادر، عباس کے بازو، سب کچھ دے دوں گا. اب حسین افضل ہوئے شریعت، شریعت افضل ہو گئی، کہ حسین اس کا پاسبان ہے، اس کا محافظ ہے، اس کا نگہبان ہے، اس کا رکھوالا ہے. توجہ کیجیے گا، اب جب تم رو گے حسین پر، یا رلاؤ گے یا رونے والی شکل بناؤ گے، تو حسین کے دونوں دردوں کو فیل کرنا. صرف یہ نہیں کہ امام حسین کے عصر عاشور تک کے درد کو محسوس کیا اس کے بعد گھر چلے جاؤ، نہیں، یہ مقدمہ ہے اس درد کو محسوس کرنے کے لیے، تمہاری سوئی ہوئی عقلوں کو جگانے کے لیے. کیوں امام حسین تھا یار ہوئے کربلا میں آئے، بیوی بچوں کے ساتھ، چھوٹے بچوں کے ساتھ، شیر خاروں کے ساتھ، تاکہ دین محفوظ رہے. تو اب بات سمجھ میں آئی، اب حقیقت کھلی، اب حقیقت آیا ہو گئی. تباہ کا یعنی رونے کی شکل بناؤ، یعنی وہ حالت طاری کرو، حسین کے غم ظاہری کی بھی، حسین کے غم باطنی و حقیقی کی بھی، حسین کے جسم پر چلنے والے خنجر و تیر و تبر و تلوار کی بھی، اور حسین کی روح پر لگنے والے زخم جو آج انسان لگا رہے ہیں، جو آج ہم اپنے ہاتھوں سے آج بھی امام حسین کی روح کو زخمی کر رہے ہیں، اس کو بھی محسوس کرو. اس لیے جنت واجب ہوگی، نہیں ہے کہ جنت رونے کی شکل بنا لو جنت واجب ہو جائے گی. کوئی کھلواڑ ہے جنت؟ کوئی کھیل ہے عزاداری نعوذ باللہ؟ نہیں، یہ ہے سسٹمیٹک، یہ ہے فلسفہ گریہ بر امام حسین. یعنی وہ پہلی مثال کہ ہمارا امام حسین کا ہمارے درمیان آ جانا کچھ اور ہے، ہمارا حسین کے درد کو محسوس کرنا کچھ اور ہے. درود بھیجے محمد و آل محمد. تو اب پتہ چلا کہ یہ روایت جو یہ کہہ رہی ہے کہ رونے جیسی شکل بناؤ، یعنی درد کو محسوس کرنے کے لیے. اپنا درد تو سمجھو، کوئی تو چیز تم میں اور حسین میں سملر ہو، یکساں ہو، مشابہت رکھتی ہو. شفاعت، شفا سے کہا جاتا ہے نماز شب کی دو رکعت نماز کو نماز شفا کہا جاتا ہے، آخری دو رکعت جو ہوتی ہے، یعنی دو رکعت ساتھ ساتھ. شفیع اور مشفع، جس کی شفاعت کی جائے گی، شافع، شفاعت کرنے والا، ان میں کوئی تو صفت میچ کرنی چاہیے، جبھی تو شفاعت ہوگی. اگر صفت میچ نہیں کرے گی شافع میں اور جس کی شفاعت کی جا رہی ہے، شفاعت ہو ہی نہیں سکتی.
تو اس درد کو محسوس کرنے کے لیے اہل بیت نے کہا کہ رونی جیسی شکل بناؤ تاکہ حسین کے ظاہری درد کو بھی محسوس کرو اور اس سے بڑھ کر حسین کے حقیقی درد کو دین کی. اب جب تم یہ سوچو کہ حسین دین کے لیے آمادہ ہو رہا ہے تو لبیک یا حسین کا معنی کیا ہے؟ یعنی حسین میں بھی حاضر ہوں, میں بھی تیار ہوں, جیسے آپ امر دین کے لیے قیام کیے ہوں میں بھی قیام کروں گا. اب کتنا خوبصورت دین نظر آ رہا ہے لیکن ابھی تک سنا تھا لہٰذا ہمیں پتہ ہی نہیں تھا رونی جیسی شکل بناؤ کیا ہوتا ہے. اب پتہ چلا امام نے جو کہا ہے ایک فلسفہ ہے اس کے پیچھے, ایک فلسفی ہے, ایک حکمت ہے, ایک حقیقت ہے. ایسا نہیں موہومی خرافاتی نعوذ باللہ چیزیں کہہ دیا رونی جیسی شکل بناؤ, جس کو میں نے طالب علم مثال دکھا کہ تم فیل ہو گئے رونی جیسی شکل بناؤ گے پاس ہو جاؤ گے. نہیں, دنیا کی مثال کچھ اور, اسے سمجھانے کے لیے مثال تقریب ذہنی کے لیے ہوتی ہے. چنانچہ یہ ہے امام حسین علیہ السلام کا درد, اس کو محسوس کریں. اس لیے میں کہہ رہا ہوں ماہ محرم کا ہمارے درمیان آنا کچھ اور, ہمارا حسین کے اصلی درد کو محسوس کرنا. جس دن ہم امام حسین کے جسم کے درد کے ساتھ امام حسین کی روح کے درد کو سمجھ جائیں گے ہم حسینی بن جائیں گے. یہ جو ماتمی ہوتے ہیں زنجیر کا ماتم کرتے ہیں, خمہ کا ماتم کرتے ہیں, یہ صرف امام حسین کے ظاہری درد کو محسوس کرتے ہیں. مولا آپ پہ تلوار لگی میں بھی تلوار چلاؤں گا, مولا آپ کے زخم لگے میں بھی خوب. میرے بھائی میرے زنجیر زن یہاں تک محدود نہ کرو, حسین کا اصلی درد کیا ہے؟ دین کی عبادت. ٹھیک ہے تم محبت حسین میں یہ کام کر رہے ہو لیکن کیا فائدہ اس کا, اپنے آپ کو زخمی کرو گے. محبت وہ ہو, علی اکبر نے اپنے آپ کو زخمی نہیں کیا, محبت میں کر رہا ہے زنجیر زن قما زن محبت میں کر رہا ہے, لیکن یہ ناقص محبت ہے. حسین کے اصلی درد کو محسوس, جس دن ہم امام حسین علیہ السلام کے اصلی درد کو سمجھ جائیں گے اس دن حسینی بن جائیں گے. درود بھیجے محمد وال محمد وال. اسی طرح نظریہ امام زمانہ حقیقت انتظار, انتظار کرنا کچھ اور ہے اور حقیقت انتظار کو اپنے اوپر طاری کر لینا کچھ اور ہے. بعض اوقات دیکھتے ہیں آپ کسی کا انتظار کر رہے ہیں, ٹہلنے لگتے ہیں, فون کرنے لگتے ہیں, بچہ کہتا ہے بابا آ جائے گا مہمان؟ نہیں بیٹا کیوں نہیں آئے, لیٹ کیوں گئے؟ مولانا دیکھو کہاں پہ پہنچی گاڑی. جی جیسے ابھی مجھے فون پہ فون آ رہے تھے لیٹ ہو گئے, کہاں پہنچے, کہاں پر ہیں بتائیے, مجلس شروع ہو گئی, سلام دو ہو گئے, حالت انتظار طاری ہو جاتا, ٹہلنے لگتا ہے انسان. امام کا حقیقی انتظار طاری کریں اپنوں پر. نظریہ انتظار رکھنا, امام کی امت میں شامل ہونا انتظار کرنے والوں میں شامل ہونے کے مترادف کبھی نہیں ہو سکتا. اس روح کو حاصل کرنا ہے, اس روح کو اس حقیقت کو حاصل کرنا ہے. تو یہ سلسلہ, یہ جو تمہید میں نے باندھی یہ اس لیے تھی کہ وہ سلسلہ جو ہدایت کا شروع ہوا امام حسین نے جس ہدایت کی قربانی دی عصر غیبت میں, غیبت الصغریٰ میں چار نائب نومینیٹ کیے, یہ 1 2 3 4 یہ میرے نائب ہیں, ان کے بعد کوئی نائب نہیں ہے. اس کے بعد غیبت کبریٰ یعنی امام کا کوئی رابطہ نہیں, ظاہری طور پہ کوئی رابطہ نہیں. ہاں امام کے سلسلہ ہے, امام کے اقطاب ہیں, ابدال ہیں, چاہنے والے ہیں, ریپلیس ہوتے رہتے ہیں, وہ الگ سسٹم ہے, وہ ایک بڑی تفصیلی بحث ہے, اس میں وارد ہونا نہیں چاہتا. تکوین و تشریح جس کو میں نے کہا تھا, تکوین کیا ہے؟ یہ ولایت. تشریح کیا ہے؟ امام کی میں نے بتایا کہ امام سورج کے پیچھے سے بھی, جس طرح سورج بادلوں کے پیچھے سے بھی ہدایت کرتا ہے امام ہدایت کرے, یہ ولایت تکوین ہے. لیکن تشریح کے لیے کیا کرے گا؟ غیبت الصغریٰ میں تو دین بالکل ہمیں ٹھنڈا نظر آتا ہے, کون حکومت اسلامی بنائے گا, کون اسلامی احکامات کو نافذ کرے گا, کون قیام کرے گا, کون ظالموں کا منہ نوچے گا, کون رسم شبیری ادا کرے گا؟ بالآخر کوئی تو ہونے چاہیے. خدا تو نے اتنے انبیاء بھیجے جنہوں نے جنگیں کیں, لڑے, مرے, کٹے, زندانوں میں ڈالے گئے, آئمہ نے کوششیں کیں, قربانیاں دیں, صرف اس لیے کہ عصر غیبت کبریٰ میں کوئی رابطہ نہ ہو. ایسے عقل میں نہیں آتا.
یہاں پر ہمیں دو روایات ملتی ہیں، ایک امام حسن عسکری علیہ السلام کی کہ آپ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 78 کے ذیل میں بنی اسرائیل کے ان علماء کی مذمت کرتے فرماتے ہیں کہ جو دنیا دار ہو گئے تھے، تو ان کے پیچھے مت جانا، یہ دنیا دار ہو گئے تھے ان کے ذیل میں. وَأَمَّا مَنْ كَانَ مِنَ الْفُقَهَا، اور فقہا میں سے جو کوئی، توجہ رکھیے گا، وَأَمَّا اور اب، مِنَ الْفُقَهَا من کانا جو بھی ہو، من الفقہا فقہا میں سے جو بھی ایسا ہو، کیسا ہو، چار صفات بیان کیے ہیں اس روایت میں میرے 11ویں امام نے. اب دیکھیں عصر غیبت قریب آ رہا ہے، امام موجود، امام کا فرزند بھی موجود، نائب امام یعنی امام حجت موجود، پھر بھی امام اپنے زمانے میں مجتہدین کی صفات بیان کر رہے ہیں. لوگ کہتے ہیں مجتہدین آج کی پیداوار ہیں، نہیں، امام آج سے یعنی 260 ہجری میں 11ویں امام کی شہادت ہوئی ہے، اس زمانے میں امام آج کے زمانے کے مسائل کا حل کہہ گئے تھے. آج ہمارا کوئی مجتہد سوچتا نہیں ہے، فکر نہیں کرتا، روایات موجود، اجماع موجود، قرآن موجود، روایات، اصول، قوانین، اجماع کی صورت میں جواب دے دیتا ہے. کیسا بھی مرحلہ ہو، کیسا بھی حکم ہو، جواب فوراً حاضر ہوتا ہے مجتہدین کی طرف سے. کیوں؟ اس لیے کہ امام نے بیان کر دیا. تو امام یہ کہہ رہے کہ اس زمانے میں امام، اپنے زمانے میں امام معصوم فقہا کی صفات بیان کر رہے ہیں. چھٹے امام عبان بن تغلب، امام کا صحابی، امام کا مجتہد تیار کردہ، اجلس بالمسجد وافتل الناس، عبان بن تغلب مسجد میں بیٹھو اور فتویٰ بیان کرو. اور ائمہ کے ایسے ہونہار شاگرد تھے کہ جو اہل سنت کو ان کی فقہ کے مطابق حکم کرتے تھے، مالکی کو مالکی کی فقہ کے مطابق، حنبلی کو امام حنبلی کی فقہ کے مطابق، شافعی کو شافعی کی فقہ کے مطابق، ابو حنیفہ کی فقہ کو ابو حنیفہ کی فقہ کے مطابق حکم کیا کرتے تھے. ایسے شاگرد تھے، اللہ اکبر. چھٹے امام کے زمانے میں فقہا ترتیب. یہ 11ویں امام کیا کہہ رہے ہیں؟ ابھی غیبت شروع نہیں ہوئی، امام زندہ ہیں، کہہ رہے ہیں وَأَمَّا مَنْ كَانَ مِنَ الْفُقَهَا، یعنی تمہیں بہت سے فقیہ نظر آئیں گے. کل کی مجلس ذہن میں رہے، ابن زیاد کے لباس اور عمامے سے کوفے والوں نے دھوکہ کھایا تھا، انتظار کر رہے تھے، دھوکہ کھا گئے. کہیں ہم دھوکہ کھانے والے نہ بن جائیں، لباسوں سے دھوکہ مت کھائیں، جو بھی ممبر پہ آ جائے دھوکہ مت کھائیں. ابن زیاد ممبر پہ بیٹھ کے نقاب الٹی تھی اس نے، ہاں دیکھو حسین حسین لبے کے حسین کہتے ہوئے آ رہے ہو، میں ابن زیاد ہوں، سٹی گم ہو گئی تھی لوگوں کی، اتنا خبیث اور خون آشام تھا. چنانچہ یہ وہ افراد تھے کہ لوگ دھوکہ کھا گئے. امام کہہ رہے ہیں کہ دیکھو تمہارے زمانے فقہا ملیں گے جو درباری ملا ہوں گے، سلاطین جور کے دروازے پر نظر آئیں گے. وَأَمَّا مَنْ كَانَ مِنَ الْفُقَهَا، فقہا میں سے جو ان چار صفات کا مالک ہو اس کی تقلید کرو. کیونکہ اس کے علاوہ بھی آج بھی آپ دیکھیں ہیں استعمار کے دست و بازو بن کر، استعمار کے ملک میں بیٹھ کر تشیع کی تبلیغ کرنے والے مجتہدین، عمامہ پوش، بظاہر زہرا و فدا کو فلا فلا چینل چلانے والے ہیں ایسے لوگ. توجہ رکھو، عماموں سے دھوکہ مت کھانا. امام کہہ رہے صفات دیکھو، کردار دیکھو، ایٹیٹیوڈ دیکھو، تعلیمات دیکھو، کس طریقے سے اہل بیت ہمیں بتانا چاہتے ہیں. وَأَمَّا مَنْ كَانَ مِنَ الْفُقَهَاءِ، فقہا میں سے جو سائناً لنفسہ، اپنے نفس کا محافظ ہو، دنیا دار نہ ہو، حریص دنیا نہ ہو، دنیا کی محبت نکال چکا ہو. اس لیے مجتہد کی صفات میں سے یہ ہے. امام جمعہ کے لیے امام خمینی نے لکھا کہ وہ شجاع ہونا چاہیے حق بات کہہ سکے، حریص دنیا نہ ہو، محبت دنیا نکال چکا ہو، چند سکھوں کی محبت و جھنکار اس کے دل پہ اثر نہ کرے. سائنا لنفسہ،
حافظاً لدینہ، اپنے دین کا محافظ، دین کی حفاظت کرنے والا، مخالفاً لہوا، بار بار تاکید کر رہے ہیں، جب اپنے دین کی حفاظت کرنے والا ہے تو اپنی خواہشات کے مخالف ہوگا، لیکن تاکیداً امام کہہ رہے ہیں. اب اس میں تفصیل بہت ہے، میں اس میں زیادہ وارد ہونا نہیں چاہتا کیونکہ پھر موضوع سے بحث خارج ہو جائے گی اور پھر دوسری طرف چلی جائے گی. میں اس کو اتنا ہی رکھتا ہوں، انشاءاللہ پھر کسی موقع پر امام کی اس حدیث کی تشریح کروں گا. مخالفاً لہوا، اپنی خواہشات نفس کا مخالف ہو، مطیعاً لامر مولا، اگر دین کی حفاظت کرے گا تو اپنے مولا یعنی خدا رسول اور امام کا مطیع ہوگا، خود بخود آلریڈی مطیع ہونا چاہیے آٹومیٹکلی، لیکن تاکیداً کا مطیعاً لامر مولا ہو، جو اپنے مولا کی حفاظت کرے، نفس کو بچائے، خواہشات نفسانی کے مخالف ہو، دین کی عبادت کرے، امر مولا کے مطیع ہو، خواہشات نفسانی کے مخالف. فَلِلْعَوَامِ أَن يُقَلِّدُوهُ، آج لوگ تقلید کے خلاف بول رہے ہیں. کیوں بول رہے ہیں؟ اس لیے بول رہے ہیں کہ تکلیف ہے کسی کو، کسی کے پارلیمنٹ میں بل پاس کیا جاتا ہے، لیکن کیا کریں، یہ عقل کے اندھے ہیں. ہمارے امام نے 260 ہجری میں کہہ دیا تھا کہ دیکھو ایسے ایسے آئیں گے، ان کی تقلید کرنا، امام کا علم سب سے آگے ہے، امام جانتا تھا ایسے آئیں گے بھی اور ایسا تم کر بھی سکتے ہو. درود بھیجے عظمت محمد و آل محمد. فللعوام ان یقلدوا، ان کی تقلید کرو، ان کی اطاعت کرو. اور دوسری روایت انشاءاللہ وقت پورا ہو گیا، کل میں پیش کروں گا، اور اس کے بعد پھر اس کو تکمیل کر کے میں وارد بحث انتظار ہو جاؤں گا تاکہ یہ مسئلہ حل ہو جائے انشاءاللہ. عزیزان گرامی، یہ ہے دین جو خاتم النبیین تک پہنچا، اور پھر ائمہ اور اوصیاء کے ذریعے سے امام زمانہ کی غیبت صغرا تک، اس کے بعد امام پردہ غیب میں چلے گئے، بظاہر کوئی رابطہ نہیں. اس ضمن ایک اور چھوٹی سی بحث ہے، وہ ہے نیابت امام. جو لوگ نائب ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں وہ جھوٹے ہیں. کسی بھی مجتہد نے، کسی بھی فقی نے، خواہ آقائے خمینی ہوں، آقائے خامنائی ہوں، آقائے سیستانی ہوں، آقائے برجردی ہوں، آقائے نائنی ہوں، آقائے حکیم ہوں، آقائے شیخ انصاری ہوں، آقائے شیخ مرتضیٰ ہوں، صاحب جواہر ہوں، جتنے بھی فقہا گزرے ہیں جنہوں نے حوض نجف میں بیٹھ کر، حوض قم میں بیٹھ کر امام صادق اور امام باقر کی بنیادوں، کی علمی بنیادوں پر قائم ہونے والی اس علمی درسگاہ کو مضبوط و مستحکم کیا ہے، فروغ دیا ہے، کسی نے دعویٰ نہیں کیا کہ میں نائب امام ہوں. کسی ایک نے دعویٰ نہیں کیا. مجھ جیسا جاہل کوئی کہہ دے تو کہہ دے، لیکن کسی بھی فقیہ نے یہ نہیں کہا. ایک چیز یہ، اس کو بھی ڈسکس کریں گے. دوسرا، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہم باب اللہ ہیں، ہم سفیر ہیں امام کے، ہم تمہارا رابطہ کرا دیں گے. ہیں ایسے لوگ، کرسی بنا لی امام زمانہ کی، یہاں امام زمانہ آتے ہیں. دھوکہ مت کھائیے گا، ڈرامہ ہے، ڈھکوسلہ ہے، فریب ہے، خدا ہے. خدا، خدا نہیں، خدا یعنی دھوکا. یخادعون اللہ والا یہ خدا، جو یہ کہے کہ میں امام زمانہ سے ملوا دوں گا، میں ذرا اندر حجرے میں جا رہا ہوں، امام سے پوچھ کے آؤں گا، پھر آپ کو بتاؤں گا، جھوٹ بولتا ہے، کذاب ابن کذاب ہے یہ. اس کو بھی انشاءاللہ ڈسکس کریں گے کہ جو آج کل بازار گرم ہو رہا ہے، یہ جھوٹے ترین افراد ہیں. نیابت کو الگ ڈسکس کریں گے. یہ سفارت اور بابیت، اس کو کہتے ہیں سفارت اور بابیت، یعنی ہم سفیر ہیں، ہم باب ہیں، ہم دہلیز ہیں امامت زمانہ کے، ہم تک آؤ گے تو پھر امامت تک ہم تمہیں پہنچ جائیں گے. اس کو بھی ڈسکس کریں گے. درود بھیجیے محمد و آل محمد. بس عزیزان گرامی، آج 6 محرم ہے. امام حسین جو کربلا میں آئے ہیں دین کے تحفظ کے لیے آئے، کیسے کیسے انمول پارے لے کر آئے ہیں، کیسے کیسے قیمتی جواہر لے کر آئے ہیں، کہ ایک ایک حسین کا جوہر، حسین کا موتی
دنیا کی اور مافیہا کی عظمتوں اور رفعتوں کے سامنے بہت عظیم ہے. حسین کے موتی وہ ہیں کہ جس کی چمک کے سامنے دنیا کے سچے موتی ماند پڑ جاتے ہیں. چھ محرم آج اس کا تذکرہ ہے. فرزند اکبر یعنی علی اکبر امام حسین کے سب سے بڑے صاحبزادے جن کے بارے میں یہ تھا دشمن کو امامت ان کو ملے گی, کسی کے وہم و گمان بھی نہیں تھا کہ امامت سید سجاد تک منتقل ہو جائے گی. وہ جو امام کی بیماری ہے وہ عین مصلحت خدا ہے. کہا کہ جب ابن زیاد کے دربار میں پوچھا یہ کون کا علی اکبر, یہ علی ابن حسین کا, علی ابن حسین کو تو قتل کر دیا, یعنی علی اکبر کو تو قتل کر دیا کربلا میں. کہا نہیں وہ علی اکبر تھا, یہ علی اوسط ہے. توجہ رکھیے گا امام زین العابدین. اس نے کہا اچھا یہ امام وقت ہے, پھر امام کو قتل کرنے کا اس خبیث اس حرام زادے نے ارادہ کیا نطفہ ناپاک نے. علی اکبر اتنا شجاع اتنا رشید ان کو لے کر آئے, اور پھر صرف علی اکبر نہیں علی اصغر کو بھی لے کر آئے. یہی وجہ ہے امام حسین کی قبر میں قبر کے ساتھ ساتھ دو قبریں ملحق ہیں. ایک قبر حسین کے دل میں ہے, یوں کہوں حسین کا سینہ قبر بنا ہوا ہے علی اصغر کے لیے. اللہ کو مولا حسین کا سینہ قبر بنا ہوا ہے علی اصغر کے لیے. علی اصغر سے کتنا پیار تھا, مرنے کے بعد بھی علی اصغر کو سینے سے لگایا ہے. اللہ اکبر. پائیں تھی علی اکبر کی قبر ہے. اللہ اکبر. دونوں شہزادے حسین کے ساتھ ہیں. بس مختصر کرم وقت کافی ہوگی, لیکن چاہتا ہوں کچھ جملے مصاحب کے دے جاؤں شاید میری شہباد کا انتظام ہو. یہ باب الحوائج کہا جاتا ہے. اسے تین باب الحوائج مشہور ہیں, ایک مولا ابو الفضل عباس, ایک ساتویں امام اور ایک یہ ننھا شہزادہ. حسین نے حل من ناس رجم سرنا کی صدا بلند کی, بیویوں میں کوہرام بچ گیا. امام حسین خیمے میں تشریف لائے. او میرے باپ کیا بات ہے, کیوں کوہرا بچا ہے؟ مولا آپ نے آواز استغاثہ بلند کی, علی اصغر نے اپنے آپ کو چھو لے ذکر آ دیا. ماں نہ سمجھ سکی علی علی اصغر کہہ رہے بابا مجھے میدان میں لے چلو تیری غربت میں تیرے کام آ سکوں. بس عزاداروں امام نے کہا علی اصغر کو لاؤ میں پانی پلا کے لاتا ہوں. مادر اصغر سے لیا علی اصغر کو, تیز دھوپ ہے ابا کا دامن ڈالا, اشقیا کے پاس لے کے چلے اور کہا اے فوج اشقیا اگر تمہاری مجھ سے جنگ ہے تو اس ننھے بچے نے کیا قصور کیا جس کی ماں کا شیر خشک ہو گیا ہے, اور اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ میں اس کے بہانے پانی پی لوں گا علی اصغر کو تپتے ہوئے صحرا پہ لٹا دیتا ہوں. جس کو شیر نہ ملا جس کو آب نہ ملا سرزمین کربلا پر لٹا دیا حسین نے اور کہا بیٹا حجت خدا کے فرزند ہو حجت پوری کرو. علی اکبر نے سوکھی ہوئی زبان اپنے خود ہونٹوں پہ پیری, قیامت کا منظر تھا. اشقیا منہ پھیر پھیر کے رونے لگے. امام حسین نے علی اصغر کو اٹھایا, شاباش میرے مجاہد,
بس ایک دفعہ یہ کہنا تھا ہر ملا سے کہا اقطاع کلام الحسین. ادھر سے اس نے جلدی سے ایک تیر اٹھایا مگر وہ تیر انسانوں کو نہیں جانوروں کو نشانہ لگانے کے لیے استعمال کیا جاتا تھا. ادھر سے تیر چلا بچہ جا بلب ہوا من الوزر تیر آر بار ہو گیا. عزادارو ایک موقع ہے کربلا میں جب مولا حسین نے تم شیعوں کو یاد کیا تھا اور کہا تھا شیعتی لیت کنتم یوم عاشورا جمیعا تنظرونی. اے میرے شیعوں جو بعد میں آ کے میری مظلومیت پہ رو گے, اے کاش کربلا میں ہوتے, ارے ساقی کوثر کے فرزند کو دیکھتے, طفل شیر خار کے لیے کیسے پانی کا سوال کر رہا ہے. امام نے یاد کیا اور یہ واحد شہید ہے جس کی شہادت کے بعد اللہ نے تعزیت پیش کی ہے, حسین اس علی اصغر کو ہمارے حوالے کر دو, رضوان میں اس کی تربیت کے لیے حورے موجود ہیں, یہ واحد شہید ہے. شاید یہی وجہ ہے حسین شہادت کے بعد بھی علی اصغر کو اپنے سینے. بس ادارو ایک اور روایت پڑھوں گا آپ کی صحبت تمام کروں گا. مجلس ختم ہو گئی, جب سروں کی گنتی شروع ہوئی تو کسی نے کہا ایک سر کم ہے, ایک سر کم ہے. کہا کہ ہم نے دیکھا حسین نے علی اصغر کو خیمے کے پشت میں دفنایا. کہا کہ جاؤ, ایک تازہ نفس دستہ تیار کیا گیا. امام زمانہ مجھے معاف کرنا, یہ حکم اہل بیت مذاہب کو بیان کروں. تازہ نفس دستہ تیار ہوا. صاحبان اولاد ہوں گے, آپ کے گھر میں چھوٹے بچے ہوں گے نا, ذرا تصور کیجیے گا. تازہ نفس گھوڑے کا دستہ تیار کیا, یہ نیزوں کو سرزمین کربلا میں گوتے جاتے ہیں. اچانک ایک لئی کا نیزا سرزمین کربلا میں کسی نرم جگہ اترا, اب جو باہر آیا علی اکبر. لعنت اللہ علی القوم الظالمین. وسيعلم الذين